بسم اللہ الرحمن الرحیم خیال ٹی وی کے معزز ناظرین خواتین و حضرات السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ میں ہوں آپ کا دوست محمد علی خضر اور اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے خواب میں گنجا ہونا اس کی تعبیر کیا ہے حضرت ابن سرین رحمت اللہ علیہ نے فرمایا ہے کہ اگر کوئی خواب میں دیکھے کہ اس کا سر گنجا ہوا ہے تو دلیل ہے کہ مراد اور مال بہت پائے گا اور بعض اہل تبیر نے بیان کیا ہے کہ اس کا غم اور اندوہ زائل ہوگا اور اگر قرض دار ہے تو قرضے سے نجات ملے گی اور اگر کوئی خواب میں دیکھے کہ وہ گنجے آدمی کو دوست رکھتا ہے تو دلیل ہے کہ مالدار آدمی کا دوست اور آشنا ہوگا اور اگر کوئی خواب میں دیکھے کہ اس کا سر گنجا تھا اور پھر بال آئے ہیں تو دلیل ہے کہ اس کا مال تلف ہوگا اور خود قرض دار ہوگا امید ہے کہ آپ کو آج کی یہ مختصر ویڈیو پسند آئے گی اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب فرما کے بیل نوٹیفکیشن کو پریس کرنا تاکہ مستقبل میں اپلوڈ ہونے والی تمام ویڈیو بر وقت آپ تک پہنچتی رہیں اجازت دیجیے ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں آپ کا اور میرا اللہ حافظ